ان کو دیکھ کر مجھے ایک ہی ڈائلاگ یاد آ رہا تھا سالے کو بم سے اڑا دوں گا ایک بار ہاتھ میں آ جائے تو آج ہمارا افیشلی ٹور کا پہلا دن تھا اور ہم جانے والے تھے شناسی ہمارے ٹور گائیڈ کے مطابق جو شناسی کی جو مشابہت ہے وہ شوگران سے جہاں ملتی ہے اور ٹورزم کے حوالے سے جو میری سب سے فیورٹ پوائنٹ ہے وہ ہے شوگران بہرحال آپ راستے دیکھ سکتے ہیں اور راستوں کی بات میں تب کروں گا جب ہم نیچے کی طرف آئیں گے فی الحال میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ پیر چناسی کس طرح نظر آتا ہے اور اس کے بارے میں آپ کو کمپلیٹلی گائیڈنس اور فیڈ بیک پرووائڈ کرتا ہوں جی تو یہ پیر چناسی ٹاپ ہے اور مختصراً اگر کہوں تو اس کی مشابہ بالکل بابو ٹاپ کی سی ہے یہ چھوٹا بابو سر ٹاپ ہے اور وہ بڑا بابو سر ٹاپ ہے اوپر بالکل چوٹی پر تھوڑا سا آگے جا کر آپ کو ایک مزار ملے گا جس کے بارے میں یا جس کا ہسٹوریکل پس منظر میں بیان نہیں کر سکتا وہ آپ خود کسی اور بھی میں دیکھ سکتے ہیں میں یہاں پر آپ کو جو ہے ٹورزم کے حوالے سے بتاؤں گا نیچے چلتے ہیں اصل جو پیرچناسی کی خوبصورت خوبصورتی ہے وہ آپ کو دکھاتے ہیں جب آپ ٹاپ سے تھوڑا سا نیچے آتے ہیں ڈھابوں کی بیک سائیڈ پر تو آپ کو پہاڑوں کے اوپر کچھ اس طرح کے ٹریکس بنے ہوئے نظر آتے ہیں جو کہ پیر چناسی کی اصل خوبصورتی ہے بہرحال ہم وہیں ہی جانے والے ہیں اور پیر چناسی کی خوبصورتی کو ایکسپلور کرنے والے ہیں یہ ہمارا چھوٹا سا کرو تھا جو ٹور کے لیے نکلا تھا اور ہم کیوں ہنس رہے تھے اس کے بارے میں بھی میں آپ کو ویڈیو کے لاسٹ میں بتاؤں گا پتے کی بات یہ ہے کہ جب آپ گرم ترین علاقے سے جہاں کا ٹیمپریچر 45 پلس ہو اور فیل لائک like 55 پلس ہو وہاں سے ہو کر جب آپ اتنا دور دراز اور وہ بھی بائک پر آتے ہیں اور آگے آپ کو جو ہے ٹیمپریچر ملے 39 کا اور 38 کا تو آپ کا جو ہے موڈ آٹومیٹکلی خراب ہی رہتا ہے تو کچھ ایسا ہی ہمارے ساتھ ہوا دوسری ہماری جو سب سے بڑی غلطی وہ یہ تھی کہ ہم بالکل گرمی کے پیک سیزن پر آئے تھے یعنی جولائی کا منتھ جس میں اگر ہوا چلے بھی تو وہ آپ کو محسوس نہیں ہوتی اور پسینہ آتا ہی آتا رہتا ہے تو ہمارے ساتھ بھی کچھ یہیں بلنڈر ہوا گرمی بہت پیک پر تھی اور یہاں پر بھی ٹیمپریچر آلموسٹ تھرٹی فائیو اباؤ تھا تو بہرحال ہم نے استفادہ کیا اور آگے آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی خوبصورت مناظر ہیں بلند و بالا پہاڑ اور گرینری ہے رچ گرینری نہیں کہہ سکتے لیکن گرینری ضرور ہے موسم تھوڑا سا بہتر ہو رہا تھا بادلوں کا آنا جانا چھپن چھپائی سورج کے ساتھ کھیلنا تو کہیں نہ کہیں ہمیں ریلیف ضرور مل رہی تھی اوپر ٹاپ پر ٹھہر کر جب آپ نیچے کی طرف دیکھتے ہیں تو آپ کو بھی اتنا ٹریک نہیں کرتا جب آپ نیچے کی طرف آتے ہیں ٹریکس کی طرف آتے ہیں تو آپ کو کچھ اس طرح کے گرین میڈوز دیکھنے کو ملتے ہیں بلند و بلا درخت دیکھنے کو ملتے ہیں اور ایسے ویوز دیکھ کر آپ کو انٹرنل پیس فیل ہوتا ہے اور یہاں پر جو مخصوص قسم کی خوشبو ہے فریگننس ہے جس کو ہم اپنی زبان میں چیڑ کہتے ہیں بہت ہی زیادہ اٹریک کرتی ہے اور دل چاہتا ہے کہ یہاں پر جو ہے بندہ گھنٹوں گھنٹوں بیٹھا جائے اور آؤٹنگ کے لیے یہ بہترین جگہ ہے اگر آپ کے پاس اپنا کھانا پینے کا سامان یا کیمپنگ کا سامان ہے اس کے لیے بھی یہ بہترین جگہ ہے آپ یہاں پر بیٹھ سکتے ہیں یوزولی تین بجے کے بعد یا چار بجے کے بعد یہاں کا جو انوائرمنٹ ہے وہ اور زیادہ خوشگوار ہو جاتا ہے اسی طرح ہرا بھرا ہو جاتا ہے آپ دیکھیں دیکھ سکتے ہیں کہ میں بالکل ایک کٹے ہوئے درخت کے ٹرنک پر ٹھہرا ہوا ہوں اور اسی کی سمیل جو ہے وہ مجھے اتنا زیادہ لبھا رہی ہے اور ساتھ ساتھ جو پرندوں کی آوازیں ہیں وہ تو میں بالکل بیان ہی نہیں کر سکتا سب سے خوبصورت چیز یہ ہے کہ یہاں پر بالکل خاموشی ہے اور سکون ہے یہ دیکھیں جی دھوپ اتنی زیادہ تھی اور گرمی کی جو شدت تھی اس کی وجہ سے ہم آگے نہیں جا پائے اور ہم نے فیصلہ کیا کہ ہم پیچھے کی طرف جائیں گے اور جو ہمارے ٹوریسٹ یا ہمارے جو گائیڈر تھے جس وقت آپ کو سکرین پر نظر آ رہے ہیں جنہوں نے کہا تھا کہ اس جگہ کی مشابہ شوگران سے ملتی ہے ان کو دیکھ کر مجھے ایک ہی ڈائلاغ یاد آ رہا تھا سالے کو بم سے اڑا دوں گا ایک بار ہاتھ میں آ جائے تو نہیں مطلب آپ نے کیا سوچ کر کہا تھا کہ یہ جگہ شوگران سے ملتی ہے اور جب پچھلے کلپ میں ہم سٹارٹ میں ہنس رہے تھے تو ہم اسی بات پر ہنس رہے تھے کہ بھائی یہ کون سا شوگران ہے یہاں پر تو شوگران کا جو ہے شین بھی نظر نہیں آ رہا بہرحال جب آپ کسی چیز کو سٹڈی کیے بغیر آئیں گے تو پھر ایسا ہی ہوگا خیر ایک فائدہ یہ ہوا کہ مجھے جو ہے گائیڈنس پروائیڈ کرنے کا موقع ملا ایک چیز یا ایک جگہ اگر ٹوریزم کے حوالے سے خوبصورت ہے تو ہے اور ایک جگہ اٹریکٹیو نہیں ہے تو نہیں ہے اور میرا آنسٹ اوپینین یہ ہے کہ پیر پیرچناسی از ناٹ سوٹیبل فار ٹورزم ہاں اگر یہاں کا موسم اچھا ہے آپ سپٹمبر کے میڈ میں آتے ہیں سٹارٹ میں آتے ہیں ویل اینڈ گڈ ٹھنڈ ملے گی آپ کو برف دیکھنے, کی, د, دیکھنے کو ملے گی تو وہ ویو آپ کو اٹریک کرتا ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پیر چناسی ٹاپ کا ویو ہے بالکل جب آپ نیچے سے اوپر کی طرف دیکھتے ہیں تو یہ کچھ اس طرح نظر آتا ہے اور آپ آئیں تو یا تو اپریل کے سٹارٹ میں آئیں اگین یا پھر جو ہے سپٹیمبر کے مڈ میں آئیں تاکہ جو ہے آپ کو واقعی فیل ہو کہ ہم کسی ٹھنڈی جگہ پر آئے ہوئے ہیں جی آپ نے اگر ویڈیو یہاں تک دیکھ لی ہے تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجئے یا اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو فالو کر لیجئے سب سے بڑی جو ڈیس اپوائنٹمنٹ کی وجہ بنی پیر چناسی کی وہ یہ تھی کہ یہاں کے راستے بہت ہی ڈیفیکلٹ تھے اور یوں سمجھے کہ اگر آپ بائک پر آ رہے ہیں تو آپ کو پہلے گیئر میں ہی آنا پڑے گا اور بہت زیادہ فٹیک ملتی ہے آپ کی بائک کو آپ کی گاڑی کو یا جس چیز پر بھی آپ آ رہے ہیں اور بہت ہی شارپ ٹرن ہے انتہائی شارپ ٹرن کے آپ اندازہ ہی نہیں کر سکتے اور اگر ہوٹلنگ کی بات کی جائے تو یہاں پر آپ کو پر نائٹ کے لحاظ سے پینتی سو سے لے کر چھ ہزار سات ہزار آٹھ ہزار پر جو ہے وہ آپ کو پر روم ملے گا اور چند ہی ہوٹل ہیں جب آپ اوپر کی طرف آتے ہیں تو آپ کو ملیں گے اور پلس یہاں پر جو سب سے جو بڑی بات ہے جو سب سے بڑی خاصیت ہے پیرچناسی کی یہاں پر پیراگلائڈنگ پوائنٹ ہے جس کی وجہ سے عموماً لوگ آتے ہیں اور پیراگلائڈنگ کرتے ہیں اور پیراگلائڈنگ کے بارے میں میں آپ کو یہ انفارمیشن دیتا جاؤں کہ پر ہیڈ یعنی اگر آپ پیراگلائڈنگ کرنا چاہتے ہیں تو پر ہیڈ جو ہے آپ کو چودہ ہزار سے لے کر سولہ ہزار تک پڑے گا وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آیا سیزن کے دن پیک پر ہیں یا نہیں ہے جس سیزن میں ہم آئے ہوئے ہیں جولائی کے دنوں میں کوئی بھی نہیں تھا اور ہمیں جو ہے پیرا گلائڈنگ ہم نے کی نہیں لیکن ہم نے ریٹ پتہ کیا تو ریٹ تقریباً تھے ساڑھے تیرہ ہزار چودہ ہزار یہیں ریٹ چل رہے تھے میں آپ کو جولائی دو ہزار چوبیس کے ریٹ بتا رہا ہوں جب آپ پیرچنارسی ٹاپ کی طرف آتے ہیں تو آپ کو کچھ اس قسم کے موڑ دیکھنے کو ملیں گے جو کہ انتہائی خطرناک اور بہت ہی شارپ ٹرن ہوتے ہیں اور آپ کو بڑے ہی احتیاط کے ساتھ جو ہے ایجز کے ساتھ ساتھ رہ کر آپ کو ٹرن کرنا پڑتا ہے اگر آپ کلوز کلوز ٹرن کریں گے تو آپ کے گرنے کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں آپ بھلا ہی باہر کی طرف نہ گریں لیکن تنگ موڑ ہونے کی وجہ سے آپ روڈ پر بھی گر سکتے ہیں تو آپ کو بڑا ہی احتیاط کے ساتھ چلنا پڑتا ہے اور دوسری بات آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ویدر جو ہے وہ اس وقت بالکل کلیئر ہے اور دھوپ اتنی چلچلاتی ہوئی ہے اور ایسے جسم کو جھلسا رہی ہے جس کی جس کی پروٹیکشن میں یا جس کی سیفٹی پریکاشن میں میں آپ کو یہ کہوں گا کہ آپ نے کمپلیٹلی اپنی باڈی کو کور کرنا ہے ادروائز بہت ہی بھیانک اور بہت ہی برے قسم کا آپ کو ٹین ہوگا اور پھر جلن ہوگی اور ایسی جلن ہوگی کہ میں آپ کو بیان ہی نہیں کر سکتا جو ہمارے ایک جو ممبر تھے ان کو ہوا ہے اور وہ ناقابل برداشت تھی لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ پیر چناسی کا جو ٹوٹل ڈسٹینس ہے وہ ایک گھنٹہ Uh, ڈیٹھ گھنٹے سے لے کر ایک گھنٹہ پینتالیس منٹ کا ہے uh, یہ آپ کی ڈرائیونگ سکیل کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس طرح کی ڈرائیونگ کرتے ہیں uh, میرا آپ کو یہ سجیشن ہے کہ آپ نے بالکل آرام سے جانا ہے بھلا ہی آپ کو دو گھنٹے لگ جائیں سیفٹی فرسٹ آلویس آپ کی جان بہت قیمتی ہے اور اس کے علاوہ جب آپ نیچے کی طرف آتے ہیں اور آپ کی اگر ڈرائیونگ سکیل اچھی ہے آپ بائک کو یا گاڑی کو کنٹرول کر سکتے ہیں تو آپ سوئچ آف کر کے بھی آ سکتے ہیں آل ٹو آل آپ ایزیلی جو ہے آپ کو کوئی بھی پریشانی نہیں ہوگی کیونکہ کمپلیٹلی سلوپ وائز جب آپ اترائی کی طرف آتے ہیں تو کوئی بھی آپ کو پریشانی نہیں ہوتی آپ کو بائیک آن نہیں کرنا پڑتا آل دو سیفٹی پریکاشن کے لیے اگر آپ کی ڈرائیونگ اچھی نہیں ہے تو آپ نے سوئچ آن کر کے ہی آنا ہوگا پہلے گیئر میں ہی آنا ہوگا تاکہ آپ اپنی بائیک کو آسانی سے روک سکیں جہاں پر روکنے کی ضرورت ہو اور بریک کو آپ نے بڑا ہی احتیاط کے ساتھ لگانا ہوگا زیادہ آپ نے پریشر نہیں ڈالنا ہوگا نہیں ڈالنا ہوگا جس کی وجہ سے عموماً جو ہے وہ بریک فیل ہو جاتی ہیں تو امید ہے کہ پیر اناسی کے بارے میں یہ انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی میرا جو ریویو ہے وہ فور بائی ٹین اگر مارکس دینے پڑے پیر اناسی کو تو فور بائی ٹین ہی دوں گا تو امید ہے کہ پیر اناسی کی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی ویڈیو کو شیئر کرنا نہ بھولیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال رکھے ملتے ہیں نئے ولاگ میں اللہ نے کبان